أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم ان کے پاس جو جاتا ہے گود ہری کر کے واپس آ جاتا ہے اگر کوئی بھکاری ہے اس بھکاری کے لیے داتا علی ہجویری کا دروازہ موجود ہے. یہ مختلف ہستیوں کو ہم نے مختلف مقام اور مقام عطا کر دیا ہے اور پھر ان کے ہاتھ میں سب کچھ تسلیم کر لیا, یہ جو چاہتے ہیں کر گزرتے ہیں. یعنی انتہائی دکھ کے ساتھ اور افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے جن معاملات کو کفار مکہ سمجھ گئے تھے, اللہ کی توحید کے جن حصوں کو وہ مانتے تھے ہم کلمہ پڑھ کر بھی ان کو نہیں مانتے. صحیح مسلم میں آتا ہے کفار مکہ جب بیت اللہ کا طواف کرتے تو وہ یہ آواز لگایا کرتے تھے لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک الا شریکا لک تملکہ وما ملک. اللہ ہم حاضر ہیں, تیرے کوئی شریک نہیں, تیرا کوئی ساجی اور ساتھی نہیں, ہاں کچھ ہیں جن کو تو نے خود نوازا ہوا ہے, ان کی حیثیت کیا ہے تملکہ, ان کا مالک بھی تو ہے, ان کے اپنے اختیار میں کچھ نہیں ہے, ان کا مالک بھی تو ہے, ہاں بس ہؤلاء شفعاؤنا عند اللہ, ہماری ان تک رسائی ہے اور ان کی تیرے در تک رسائی ہے. ہم نے ان باتوں کو بھی سمجھنے سے انکار کر دیا, قاصر ہو گئے. ڈرائیونگ سیکھ لی پیٹ بھرنے کے لیے, انگلش بولنا سیکھ لی
دال روٹی کمانے کے لیے، کمپیوٹر کے ماہر بن گئے، دھندا اپنا گھر کا کاروبار، کچن کی سروس، یہ چلتی رہے، پیٹ بھرتا رہے، جیب بھرتی رہے، پگار ملتی رہے۔ لیکن اگر نہیں سیکھنا تو صرف ایک اللہ کی توحید کو نہیں سیکھنا، جو اس دال روٹی سے، اس کچن سروس سے اور دنیا کی ہر چیز سے زیادہ قیمتی ہے، کیونکہ پگار آئے گی تو جیب بھرے گی، جیب بھرے گی تو پیٹ بھرے گا، اور اگر پیٹ خالی رہے گا تو یہ زندگی ختم ہو گئے، میں موت کے منہ میں چلا جاؤں گا، صرف اتنا ہی نقصان ہوگا۔ لیکن اگر اللہ کی توحید کا علم نہ ہوا تو پھر اس کا نتیجہ صرف موت سے نہیں ہے، بلکہ ایک ایسی وادی کے اندر ڈالا جانا ہے، ایک ایسی جہنم کے اندر پھینکا جانا ہے جس کے اندر اللہ کے عذاب کی وہ شکلیں ہیں جس کو انسان تصور میں نہیں لا سکتا۔ وسیق الذین کفروا الی جہنم زمرا، اہل شرک کو، اہل کفر کو، اہل نار کو جہنم کی طرف چلایا جائے گا۔ وہ دروازوں پر پہنچیں گے، دروازے کھول دیے جائیں گے، ان کے سامنے جہنم کی دہکتی ہوئی آگ، کھولتا ہوا پانی، تھور کا کڑوا ترین درخت، جس آگ پہ ان کی چمڑیاں جلیں گی، بد اللہ جلودا غیرہا، چمڑیاں اور آ جائیں گی، عذاب کم ہوگا اور بھڑکا دیا جائے گا، موت کی تمنا کریں گے، لا یموت فیہا ولا یحیا، تو موت ان کے قریب بھی نہیں آئے گی۔ جس کے اندر تمنا ہوگی کہیں گے اہل جنت کو دیکھ کر، انا فیضوا علینا من الماء او مما رزقکم اللہ، جنتیو، جاننے والے، دوست احباب، نصیحتیں کرنے والے، ایک قطرہ پانی کا، ایک گھونٹ پانی کی، ایک لقمہ کھانے کا ہمیں دے دو، تم شہد پیتے ہو، تم دودھ پیتے ہو، تم ٹھنڈا پانی پیتے ہو، تم جنت کے میوے کھاتے ہو، اور ہمارے لیے پینے کے لیے پیپ کے پیالے، کھانے کے لیے زہریلا کڑوا تھور کا درخت، آگ کھاتے ہیں، آگ میں رہتے ہیں، چمڑیاں جل جاتی ہیں، مالک اور چمڑی چڑھا دیتا۔ یہ وہ توحید ہے، جس کو سمجھیں گے تو اس آگ سے نجات ہے، اور اگر نہیں سمجھیں گے تو پھر ہمیشہ کی جہنم، خالدین فیہا ابدا، اس کی ہمیشگی ایسی کہ موت کو موت آ جائے گی، پھر کسی کو موت بھی نہیں آئے گی۔ کفار مکہ نے اس بات کو سمجھا کہ جن کو ہم پوجتے ہیں اللہ کے اولیاء، یہ صرف سفارشی ہیں، ہم نے اس بات کو اور اس عقیدے کو نہیں سمجھا، ہم نے سارا کچھ ان کے حوالے کر دیا کہ یہ جو چاہتے ہیں کر گزرتے ہیں، اور جو یہ کرنا چاہیں اس میں کوئی رکاوٹ نہیں ڈال سکتا۔ وہ سنی ہوگی آپ نے، انڈیا پاکستان والوں نے بڑی مشہور قوالی ہے، جہنم میں میں تو کیا، میرا سایہ بھی نہ جائے گا کیونکہ غوث پاک سے یہ دیکھا نہ جائے گا۔ یہ غوث پاک، یہ بابا جی، یہ پیر جی، یہ شاہ جی، یہ حضرت جی، یہ اولیاء اللہ، یہ بڑے پہنچے ہوئے ہیں، یہ بڑی طاقتوں کے مالک ہیں، یہ جو چاہتے ہیں کر گزرتے ہیں۔ پاکستان کے ایک بریلوی مولوی صاحب کی تقریر میں سن رہا، اس نے کہا ہمارے بزرگ جہنم کے کنارے پر خیمہ لگائیں گے، اور اپنے مریدوں کو پکڑ پکڑ کر، جن کو فرشتے جہنم میں لے جا رہے ہوں گے، ان کو پکڑ پکڑ کر چھڑا کر جنت میں بھیجتے جائیں گے، کیونکہ یہ مختار کل ہیں، ان کی زبان سے جو نکلتا ہے پورا ہو جاتا ہے۔ ایک شاعر اسی لیے کہتا ہے نا، خدا کے پلے میں سوائے وحدانیت کے کیا رکھا ہے، جو لینا ہے وہ لے لیں گے درے مصطفیٰ سے۔ رب کے پاس کیا ہے، بس توحیدی ہے نا، وحدانیتی ہے، باقی اس نے سارے اختیار اپنے چھوٹوں کو، اپنے نیچے والوں کو ان میں بانٹ دیے ہیں، اب اللہ کے پاس کوئی اختیار نہیں ہے، خدا کے پلے میں سوائے وحدانیت کے کیا رکھا ہے، جو لینا ہے وہ لے لیں گے درے مصطفیٰ سے۔ مختار کل صرف ایک اللہ، مالک کہتا ہے نبی ان کفار مکہ سے پوچھئے، وَمَن يُدَبِّرُ الْأَمْرَ، اس زمین و آسمان کا نظام چلانے والا، اس دنیا کے اندر جو چاہے کر گزرے،
يفعل ما يريد. کوئی اللہ کو پوچھ نہیں سکتا. لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. اللہ کہتا ہے میں جو چاہے کر گزروں مجھ سے کوئی پوچھ نہیں سکتا یہ کیوں کیا. وهم يسألون, اور اللہ جس سے چاہے جو چاہے جب چاہے پوچھ لے, کیونکہ مختار ہے کل, وہ صرف ایک اللہ کی ذات ہے. دیکھیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف اتنا ہی کہا تھا نا کہ آئندہ شہد نہیں کھاؤں گا, یہ تو نہیں کہا کہ شہد حرام ہے, صحابہ تم بھی نہ کھاؤ. صرف اپنی ذات کے بارے میں حرام ہونے کا اعلان نہیں کیا, نہ پسندیدگی کا اظہار کیا کہ آئندہ نہیں کھاؤں گا. اللہ عز و جل نے فوراً پوچھ لیا, لِمَ تُحَرِّمُ مَا أَحَلَّ اللَّهُ لَكَ, جس کو اللہ حلال کرتا ہے تم حرام کرنے والے کون ہوتے ہو, تم بین لگانے والے کون ہوتے ہیں, مالک نے اس کو حلال کیا, یہ تو نبی کا معاملہ ہے. اور ہمارا معاشرہ, ہماری برادری, ہمارے لوگ, ہماری پہچان والے, ہماری دوستی والے, ہمارے کاروبار والے, ہمارے رشتہ دار, ان کے عقیدے, ان کی جماعتوں کے عقیدے, ان کے بڑوں کے عقیدے, وہ دو ٹوک اعلان کرتے ہیں کہ اب اللہ کے اختیار میں کچھ نہیں, یہ پیر, یہ فقیر, یہ بزرگ, یہ ملا, یہ شیخ, جو چاہتے ہیں, ان کی زبان کا نکلا ہوا جملہ تبدیل نہیں ہو سکتا. یہ ہمارے ہاتھ کے اندر ملفوظات احمد رضا خان صاحب بریلوی, اس کا صفحہ نمبر 30 اسی عقیدے کو بیان کرتا ہے. کہتے ہیں سید محمد یمنی ان کے ایک صاحبزادے مادرزاد ولی تھے. مادرزاد کا مطلب سمجھتے ہیں, پرانی اردو ہے, بالکل ننگے, جن کے جسم پہ کپڑا نہیں ہوتا اسے کہتے ہیں مادرزاد. مادرزاد ننگے, وہ ننگے ہونے کے باوجود بھی ولی تھے. اور ویسے آپ کہیں انڈیا پاکستان کی کسی مسجد میں جا کے نماز پڑھنے کے لیے سر سے ٹوپی اتار دو اور ننگے سر نماز پڑھنے لگ جاؤ, کیا خیال ہے, بڑی مشکل سے ہی کوئی مسجد ملے گی جس میں آپ کو نماز پوری کرنے دیں. نہیں کہ دوران نماز ہی ٹوپی اٹھا کے آپ کے سر پہ لگے, گستاخ وہابی بے ایمان ننگے سر نماز پڑھ رہا ہے, بڑا گستاخ ہے یہ. اور یہ الٹی گنگا کی سمجھ نہیں آتی, جو سر ننگا کرے وہ گستاخ, اور جو سارا کچھ ننگا کر دے, اب یہ کنفرم ولی ہے, یہ پہنچی ہوئی سرکار ہے, انہیں کچھ نہیں کہتا. تو کہتے ہیں وہ بالکل ننگے مادرزاد ولی تھے. ایک مرتبہ جب عمر بھی ابھی چند سال تھی, ابھی ولایت پہ نہیں پہنچے, بڑی بڑی تصوف کی سیڑھیاں پار نہیں کی, ابھی ابتدائی عمر میں چند سال ان کی عمر تھی, باہر تشریف لائے, اپنے والد کی گدی پر بیٹھے اور ان کے کاتب سے, لکھنے والے آدمی سے کہا, لکھو فلان فی الجنہ, فلاں آدمی جنت میں جائے گا, لکھو. اس نے لکھنا شروع کر دیا, بہت سارے لوگوں کے نام لکھوائے کہ وہ جنتی ہیں. پھر فرمایا, لکھو فلان فی النار. اب دوستیوں کی لسٹ بن رہی ہے, پہلے جنتیوں کی بنی کہ فلاں دوزخ میں جائے گا, انہوں نے لکھنے سے ہاتھ روک لیا. آپ نے فرمایا لکھو, پھر کہا لکھو, وہ ڈر گیا نہ لکھا. تو آپ نے کہا, اچھا تو نہیں لکھ رہا, انت فی النار, اب تو بھی آگ میں ہی جائے گا, اب تو بھی آگ میں جائے گا. اتنی دیر ہوئی کہ حضرت والد محترم سید یمنی صاحب باہر تشریف لائے اور یہ روتے ہوئے ان کے پاس پہنچ گئے کہ حضرت مجھے آپ کے چند سالوں کے چھوٹے سے بچے ننگے مادرزاد ولی نے فلاں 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 کا نام جنتی لسٹ میں لکھوایا تو میں نے لکھ دیا, پھر کہا لکھو جہنمی فلاں ہے آگ میں جائے گا, تو میں نے جہنمی لکھنے سے انکار کیا تو انہوں نے مجھے بھی کہہ دیا انت فی النار, تو آگ میں جائے گا. تو اس کے والد صاحب کہنے لگے, اچھا یہ بتاؤ انت فی جہنم کہا تھا یا انت فی النار کہا تھا؟ کہا نہیں حضرت جہنم نہیں کہا, انہوں نے نار کہا تھا. کہا میں اس کے کہے کو بدل نہیں سکتا, اس نے اب جو کہا ہے
وہ تو ہو کر رہے گا، تجھے اختیار ہے چاہے دنیا کی آگ میں جل کر بابا جی کا کہاوا پورا کر دے یا جہنم کی آگ میں جلنا۔ اس نے کہا نہیں حضرت، میں تو دنیا کی آگ میں ہی جلوں گا۔ فوراً آگ بھڑکائی گئی اور اس کو آگ میں ڈالا گیا اور وہ جل گیا، کیونکہ ننگے مادر زاد ولی نے کہہ دیا تھا کہ یہ آگ میں ہے، اب جو اس نے کہا وہ تبدیل نہیں ہو سکتا۔ لا تبدیل لکلمات اللہ، یہ اللہ کی صفات پہ ڈاکے ہیں، مختار ہے کل، جو چاہے کر گزرے، جس کی بات تبدیل نہیں ہوا کرتی وہ صرف ایک عرش والا اللہ ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج کی رات 50 نمازیں فرض کی تھی، آپ نے پھر درخواست کی، کم ہوتے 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 5 آ گئی۔ جب چلنے لگے کہا اے میرے نبی، تیرے رب کی بات تبدیل نہیں ہوا کرتی، ہم نے 50 کہی تھی، تیری امت پہ رحم کھاتے ہوئے 5 کر دی، لیکن تمہارے لیے 5 ہیں، میرے لیے 50 ہیں، جو 5 پڑھ لے گا میں 50 کا اس کو بدلا دوں گا۔ اللہ کی بات کبھی تبدیل نہیں ہوتی، مالک جو کہتا ہے وہ کر دکھاتا ہے، کن کہتا ہے فیکون، اس کے کن کہنے سے وہ ہو جاتا ہے۔ لیکن یہاں اللہ کی صفت کو اپنے ننگے پیروں میں کیسے بانٹا جاتا ہے کہ ہمارے بابا بھی اتنے بڑے اور اتنی کرنی بھرنی دھرنی والے ہیں کہ جو وہ کہتے ہیں ہو جاتا ہے، اور وہ جو چاہتے ہیں کر گزرتے ہیں۔ یہ ہمارے ہاتھ میں تذکرہ غوثیہ، غوث علی شاہ قلندر قادری کی کتاب، اردو بازار لاہور سے مشتاق بک کارنر نے اس کو شائع کیا ہے۔ اس کے صفحہ نمبر 75 پہ ایک بزرگ کی کرامت سنو، آپ نے بڑی بڑی کرامتیں سنی ہوں گی، لیکن شاید یہ جو کرامت اب سنانے لگا ہوں اور جو ان کا دنیا پہ یہ کنٹرول اب بتانے لگا ہوں، شاید آپ کے پردہ سماج سے پہلے نہ ٹکرائی ہو۔ آپ نے یہ کرامت سنی ہوگی، مرے ہوئے کو زندہ کر دیا ہے، ڈوبی ہوئی کشتی کو پار لگا دیا، لیکن یہ ذرا الگ قسم کی کرامت ہے، اور ان کا کنٹرول دیکھو دنیا پہ کتنا ہے، وہ کتنے بڑے مختار کل ہیں، جو چاہتے ہیں، جو جی میں آ جاتا ہے وہ کر دیتے ہیں۔ کہا ایک روز ارشاد ہوا، ہم بنارس کے علاقے سے نیپال کو چلے، اتفاق سے ایک انگریز فوج کا خیمہ بھی زن تھا، بعض آدمی ہماری پہچان کے نکلے، ان کے پاس ٹھہر گئے۔ عصر کے وقت ہم اور چند سوار جنگل کی سیر کو گئے، دیکھا گھیا کدو کا کھیت پر ایک لڑکی پہرا دے رہی ہے، گھیا کدو سمجھتے ہیں نا، کدو کے کھیت پر ایک لڑکی پہرا دے رہی ہے۔ تو پولیس والوں نے، سپاہیوں نے، فوجیوں نے کچھ کدو توڑ لیے اور بچی سے کہا کہ پیسہ صبح مل جائے گا۔ یہ چلے آئے، تھوڑی دیر میں اس لڑکی کا باپ آ گیا، تو لڑکی نے کہا کہ ابا جان سپاہی زبردستی کدو توڑ کر لے گئے۔ کہا اچھا، اب ادھر یہ سپاہی کدو لے جا کر گھر پکایا، سالن تیار کیا، غوث علی شاہ قلندر صاحب کو بھی کہا کہ حضرت آپ بھی آئیے اور کھائیے۔ اس نے کہا نہیں، بس آپ ہی کھائیے، ہم نہیں کھائیں گے۔ سب نے رات کو کھانا کھایا اور سو گئے۔ صبح کو وہ چاروں فوجی جنہوں نے کدو توڑ کر لائے تھے روتے ہوئے میرے پاس آئے اور کہنے لگے، جی آپ بہت اچھے رہے جو آپ نے کدو نہ کھایا، اب ہم کیا علاج کریں۔ کہا کیوں، کیا ہوا؟ کہا صبح اٹھے ہیں تو چاروں کے خصیتین غائب ہو چکے ہیں، ہمارے ساتھ خصیتین نہیں ہیں۔ یہ حضرت بڑے پریشان ہوئے، کہا اچھا چلو اس کھیت والے بوڑھے کے پاس، اس خرانٹ کے پاس پہنچے، بڑی بڑی مونچھوں والا، لازمی نہیں کہ یہ اولیاء اللہ، یہ پیر داڑیوں والے نیک ہونے، بڑی بڑی مونچھوں والا خرانٹ بیٹھا ہوا، اس کے پاس پہنچے اور اس کو جا کر سارا قصہ سنایا، اپنا قصور معاف کروایا، پیسے اس کی ہتھیلی پر رکھے۔ وہ کہنے لگے یہ سارا قصور اس بچی کا ہے، اس نے تو مجھے کہا تھا کہ زبردستی توڑ کر لے گئے، چوری کر کے لے گئے، لیکن تم تو ادھار لے کر گئے تھے۔ اپنی بچی کو بلایا، اس کی خوب پٹائی کی اور پھر ان چاروں کو دیکھ کر کہنے لگے، اچھا اب بتاؤ تم بھی مجھے کیا یاد کرو گے، جا کر لیٹ جاؤ، تمہارے واپس آ جائیں گے، ایک بڑا رہے گا، ایک چھوٹا رہے گا۔ کہا جناب ہم واپس آئے تو بالکل ایسا ہوا جیسے اس خرانٹ مونچھوں والے بڈھے نے کہا تھا، ایک چھوٹا رہا، ایک بڑا رہا۔ یہ
یہ مختار کل ہے, یہ بڑی کرنی والے ہیں, ان کا کنٹرول کائنات میں اتنا ہے, یہ جو چاہتے ہیں کر گزرتے ہیں, جو ان کی زبان سے نکلتا ہے وہ پورا ہو جاتا ہے, یہ لکھے لیکھ مٹا دیتے ہیں. ان کی طاقتیں, ان کے مختار کل ہونے کی قوتیں مرنے کے بعد بھی ختم نہیں ہوتی. یہ ہمارے ہاتھ میں تیسری کتاب ارواح ثلاثہ, اشرف علی تھانوی صاحب علماء دیوبند کے بہت بڑے بزرگ ہیں, ان کی ہے. ان کی اس کتاب کا صفحہ نمبر 302, 302 میں وہ اپنے حضرت, اپنے بابا جی کی, اپنے پیر صاحب کی ایک کرامت بیان کرتے ہیں, ذرا آپ بھی سنیے. فرماتے ہیں مولوی معین الدین صاحب مولانا محمد یعقوب صاحب کے بڑے صاحبزادے ہیں, وہ حضرت مولانا کی یہ کرامت جو بعد وفات واقع ہوئی, زندگی میں تو ولی سے کرامت ہو سکتی ہے نا, لیکن یہ کرامت, یہ ان کا تصرف زندگی میں نہیں ہوا, مرنے کے بعد ہوا. وہ کیا کہ نانوتا کے اندر بخار بہت زیادہ پھیل گیا, مریض بہت ہو گئے بخار کے. سو جو شخص مولانا یعقوب صاحب کی قبر سے مٹی لے جا کر باندھ لیتا, حضرت کی قبر سے مٹی لے جا کر باندھ لیتا, اسے فوراً آرام آ جاتا. بس اتنی مشہوری ہوئی اور اتنی زیادہ لوگوں نے قبر سے مٹی اٹھائی کہ ادھر وہ ٹرالی مٹی کی ڈال کے فارغ ہوتے اور آدھے گھنٹے میں مٹی غائب ہو جاتی. ایک دفعہ ڈالی, دو دفعہ ڈالی, تین دفعہ ڈالی. جب ان کے یہ بیٹے تنگ آ گئے, ذرا سنیے اور ان بزرگوں کے مختار کل ہونے پہ غور کیجئے کہ اللہ کی صفتیں اور اس کائنات میں تصرف جو چاہے کریں, جیسے چاہے کریں, جب چاہے کریں, زندگی میں کریں یا مرنے کے بعد کریں, وہ کیسے ان لوگوں کے ہاتھ میں دے دی. کہا یہ ان کے نوجوان تیز مزاج کے تھے, بابا کی قبر پہ آ کر کہنے لگے, ابا جان آپ کی ہو گئی کرامت اور ہماری ہو گئی مصیبت, ادھر مٹی ڈال کے ہٹتے ہیں اور شام کو آپ کی قبر پھر پلاٹ بن جاتا ہے, لوگ اٹھا کر لے جاتے ہیں. سنو, اب یہ مردے کو سنا رہا ہے, سنو اگر آج کے بعد کسی کا بخار آپ کی قبر کی مٹی باندھنے سے اترا تو ننگے پڑے رہو گے, لوگ جوتے لے کے آپ کے اوپر چلیں گے, ہم مٹی نہیں ڈالیں گے, ہم نے بہت نیکی کر لی آپ کے ساتھ, ہم تنگ آ گئے. کہا جس طرح یہ مشہور ہوا تھا کہ مٹی باندھنے سے بخار اتر جاتا ہے, اس کے بعد درجنوں لوگوں نے مٹی باندھی لیکن کسی کا بخار نہیں اترا. وہ جو اپنی قوت سے, اپنے تصرف سے اس مٹی کے اندر شفا ڈال رہا تھا, جب بیٹے کی دھمکی سنی تو اس کو روک لیا. یہ اولیاء اللہ ہیں, جو چاہتے ہیں کر گزرتے ہیں اور ان کو تمام اختیارات حاصل ہیں, یہ مرنے کے بعد بھی شفا دے دیتے ہیں, ان کی زبان سے جو نکلتا ہے پورا ہو جاتا ہے. یہ عقیدے انڈیا پاکستان کی مسجدوں میں, مدرسوں میں, گلیوں میں پڑھائے جاتے ہیں, بیان ہوتے ہیں. آئیے ذرا اب اللہ عز و جل کے قرآن حکیم کی طرف, ان عقیدوں کو لا کر اللہ کے قرآن کی آیات سے مقارنہ کر کے دیکھیں, کیا واقعی ایسے ہو سکتا ہے, کیا یہ اختیارات دنیا میں کسی کو حاصل ہے. قرآن حکیم میں اللہ مالک کہتے ہیں, اَيُشْرِكُونَ مَا لَا يَخْلُقُ شَيْئًا وَهُمْ يُخْلَقُونَ, یہ اللہ کے ساتھ غیروں کو شریک ٹھہراتے ہیں. کن کو؟ اللہ عز و جل کی کلام کی اس آیت پہ غور کرنا, یہ اللہ کے ساتھ ان کو شریک ٹھہراتے ہیں. ما لا یخلق شیئا, اللہ کا ساتھی, اللہ کا ساجی ان کو بناتے ہیں جنہوں نے ایک مکھی کو بھی پیدا نہیں, کوئی چیز پیدا نہیں کی, نہ بابا جی نے, نہ پیر جی نے, نہ شاہ جی نے, نہ مولوی صاحب نے, نہ شیخ الحدیث نے, نہ امام نے, نہ ولی نے, نہ نبی نے, نہ علی نے کسی چیز کو پیدا. جب انہوں نے کسی چیز کو پیدا نہیں کیا تو خالق کے برابر کیسے ہو سکتے ہیں. وَهُمْ يُخْلَقُونَ, بلکہ یہ خود ماں کے پیٹ میں 9 مہینے رہ کر باہر آئے ہیں. اگر اللہ ان کو پیدا نہ کرتا تو یہ زمین پہ آ نہ سکتے, یہ تو خود اللہ کی مخلوق ہے. وَلَا يَسْتَطِيعُونَ لَهُمْ نَصْرًا وَلَا أَنفُسَهُمْ يَنصُرُونَ, نہ یہ اپنے مریدوں کی مدد کر سکتے ہیں, نہ اپنی جان کی مدد کر سکتے, نہ اپنے آپ کی مدد کر سکتے ہیں, اور نہ اپنے کسی
مرید کی مدد کر سکتے ہیں، نہ مرنے کے بعد کسی کو شفا دے سکتے ہیں نہ زندگی میں دے سکتے ہیں۔ بدر کا میدان ہے، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ 313 ہیں، مقابلہ 1000 کے ساتھ ہے۔ نبی سے بڑا ولی کوئی اور ہوگا؟ نبی سے بڑا بزرگ کوئی اور ہوگا؟ نبی سے بڑی شان والا کوئی اور ہوگا؟ اگر جو جی میں آئے کہہ دیں اور سارا کنٹرول و اختیار آپ کے ہاتھ میں ہوتا تو کہتے صحابہ فکر کرنے کی بات نہیں، یہ تمہارا کچھ نہیں بگاڑ سکتے، میں جو تمہارے ساتھ ہوں۔ اللہ کے نبی سجدے کے اندر سر رکھتے ہیں، روتے ہیں اللہ کے سامنے، آہو زاری کرتے ہیں، آپ کے جذبات کو آواز دی جائے تو یوں کہتے ہیں، اللہ اگر یہ 313 مر گئے تو ڈرتا ہوں قیامت تک تیرا نام لیوا پیدا نہیں ہوگا۔ ابو بکر کہتے ہیں اللہ کے نبی سر اٹھائیے، مجھے امید ہے اللہ آپ کی اس آہ و بکا کو سن کر مدد اتار چکا ہے۔ اور جب آپ غار میں پناہ لیتے ہیں، ابو بکر کہتے ہیں اللہ کے نبی جو یہ مشرکین مکہ غار کے باہر کھڑے ہیں، اگر یہ صرف اپنے قدموں کی طرف نگاہ دوڑائیں تو غار میں ہم بیٹھے ہوئے نظر آ جائیں گے۔ تو اللہ کے نبی کو کہنا چاہیے تھا نا کہ پریشان کیوں ہوتا ہے، میں مختار کل تیرے ساتھ جو ہوں۔ کہا ابو بکر پریشان کیوں ہوتا ہے، ان اللہ معنا، میرا اللہ میرے ساتھ ہے، میرا اللہ میرے ساتھ ہے، اللہ کی مدد ہمارے ساتھ ہے، یہ ہم تک پہنچ نہیں سکتے۔ اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے مالی کہلواتا ہے، نبی کہیے قل انی لا املک لکم ضرا ولا رشدا، اے نبی کہہ دیجئے میں تمہارے لیے کسی نقصان اور نفع کا مالک نہیں ہوں۔ یہاں تو مرنے کے بعد مردہ قبر کی مٹی کے اندر شفا کا آرڈر جاری کر دیتا ہے اور مٹی باندھنے سے شفا ہو جاتی ہے، اتنا کنٹرول ہے ان بابوں اور بزرگوں کا۔ اور ادھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہلوایا جا رہا ہے، کہہ دیجئے میں تمہارے لیے کسی نفع نقصان کا مالک نہیں۔ قل انی لن یجیرنی من اللہ احد ولن اجد من دونہ ملتحدا، میں نہ تو تمہارے لیے کسی نفع اور نقصان کا مالک ہوں، مجھے ہرگز کوئی اللہ سے بچا نہیں سکتا اور میں ہرگز اس کے سوا کوئی جائے پناہ نہیں پاتا۔ قرآن حکیم کے دوسرے مقام کو سنیے، لیکن افسوس یہ قرآن حکیم ہمارے ہاتھوں سے جدا ہو گیا۔ رمضان آتا ہے، طوطے کی طرح قرآن پاک کو عربی پڑھ لیتے ہیں، سمجھ نہیں آتا یہ قرآن کہتا کیا ہے، ترجمہ نصیب، یا تو خود میرے پاس ترجمہ پڑھنے کا ٹائم نہیں یا گمراہ مولویوں نے مجھے ایسے چکر میں پھنسایا ہے۔ بابا قرآن کا ترجمہ پڑھو گے تو گمراہ ہو جاؤ گے، بس جو حضرت نے لکھ دی ہے اسی کو پڑھو، تم قرآن کو سمجھ نہیں سکتے۔ اللہ عز و جل بیان فرماتا ہے قل لا املک لنفسی نفعا ولا ضرا، اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کہہ دیجئے، پہلے تو میں نے تمہارے بارے میں کہا تھا نا کہ میں تمہارے نفع نقصان کا مالک نہیں، اب میں اپنی جان کے بارے میں کہتا ہوں، قل لا املک لنفسی، میں اپنی جان کے لیے نفع ولا ضرا، کسی نفع اور کسی نقصان کا مالک نہیں ہوں اپنی جان کے لیے، الا ما شاء الله ولو كنت اعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء، اور صرف اتنا ہی نہیں کہ میں نفع نقصان کا مالک نہیں اپنی جان کے لیے، یہ بھی ہے کہ میں غیب کی خبریں بھی نہیں رکھتا، اور اگر مجھے علم غیب ہوتا بھلائیاں اکٹھی کر لیتا اور برائی میرے قریب کبھی نہ پہنچتی۔ جب عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کی اونٹنی لے کر چلے، اگر مجھے علم غیب ہوتا تو میں کہہ دیتا کہ میری بیوی تو وہیں رہ گئی ہے، یہ اونٹنی خالی ہے، اس پہ اس کا سوار نہیں ہے۔ مجھے علم غیب ہوتا تو جب یہودیہ زہر بھرا کھانا لے کر آئی خیبر میں، تو میں اس زہر والے کھانے کو منہ میں ڈال کے نہ چباتا۔ میرے آقا نے کہا تھا وفات کے قریب عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا، وہ زہر جو میں نے خیبر کے دن کھایا تھا آج میری رگوں کو کاٹ رہا ہے۔ علم غیب ہوتا تو زہر والا کھانا
نہ کھاتا, علم غیب ہوتا تو میں کبھی اہل مکہ سے مایوس ہو کر طائف والوں کے پاس ان کو دعوت توحید دینے نہ جاتا, اس امید پر کہ ہو سکتا ہے یہ کلمہ پڑھ لیں. مجھے پہلے سے پتا ہوتا کہ یہ تو پتھر مار مار کے ماریں گے. ان انا الا نذیر وبشیر لقوم یؤمنون, نہ میں مختار کل ہوں, نہ نفع نقصان کا مالک ہوں, نہ عالم الغیب ہوں, پھر ہوں کیا؟ نذیر اور بشیر, جہنم کے عذاب سے ڈرانے والا, جنت کی خوشخبری دینے والا, اس کے لیے جو اللہ پر ایمان لانا چاہے. میں تو اللہ کی وحی کو تم تک پہنچا دیتا ہوں. ہم نے تو اتنے اختیار دے دیے اپنے بزرگوں اور پیروں کو, اپنے الہوں اور مشکل کشاؤں کو. وہ چاہے انسان کے جسمانی سسٹم کو بدل کے ان کے خصیتیں غائب کر دیں, وہ چاہے ان کے بچے اپنے منہ سے جس کو جہنمی کہے وہ جہنمی, جس کو جنتی کہے وہ جنتی, وہ چاہے تو مرنے کے بعد قبر کی مٹی میں شفا ملاتے رہے. اور قرآن پوری کائنات کے لیے ایک مثال بیان کرتا ہے, سنیے. یا ایھا الناس, اے لوگو, پوری انسانیت سے قرآن کا خطاب ہے. اے لوگو, ضرب مثل فاستمعوا له, ایک مثال بیان کی جا رہی ہے, ذرا کان لگاؤ, توجہ کرو, سنو. ان الذين تدعون من دون الله, تم اللہ کے علاوہ جس کو پکارتے ہو کشتیاں پار لگانے کے لیے, اولاد کے لیے, رزق کے لیے. احمد رضا خان حدائق کے بخشش میں لکھتے ہیں عبد القادر جیلانی کے بارے میں کہ تو قادر ہے, میرا عبد القادر قادر ہے اور مختار ہے بابا تیرا. تو قادر ہے ہر چیز پر اور تیرے بابا محمد صلی اللہ علیہ وسلم وہ مختار کل ہے, جو چاہتے ہیں کر گزرتے ہیں. اور قرآن کیا کہتا ہے؟ ان الذین تدعون من دون اللہ, تم اللہ کے علاوہ جن کو پکارتے ہو, لن یخلقوا ذبابا, جن کو پکارتے ہو, کوئی علی کو پکار رہا ہے, کوئی رسول اللہ کو پکار رہا ہے, کوئی پنجتن پاک کو پکار رہا ہے, کوئی بہاول حق کو پکار رہا ہے, کوئی خواجہ غریب نواز کو پکار رہا ہے, کوئی بابا علی حجویری کو پکار رہا ہے. پوری کائنات میں جن کو پکارتے ہو, انہوں نے تو, تم سمجھتے ہو یہ اولاد دے دیتے ہیں, بچے ان کی وجہ سے ملتے ہیں, لن یخلقوا ذبابا, انہوں نے تو کبھی ایک مکھی کو بھی پیدا نہیں کیا. وَلَوْ اجْتَمِعُوا لَهُ, یہ سارے دھرتی کے بنے ہوئے الہ اکٹھے ہو جائیں, مل کر بھی ایک مکھی کو پیدا نہیں کر سکتے. وَإِن يَسْلُبْهُمُ الذُّبَابُ شَيْئًا, مکھی بنانا تو بڑی دور کی بات ہے, یہ سارے بابے بزرگ پیر فقیر اکٹھے ہو کر بیٹھ کر کھانا کھانا شروع کریں اور اللہ کی ایک مکھی اڑتی ہوئی آئے اور ان کے حلوہ شریف میں سے وہ کچھ اٹھا لے اپنا حصہ. لا يستنقذوه من, یہ ان مکھی کے پاؤں سے اس کھانے کو چھین نہیں سکتے. ضعف الطالب والمطلوب, پیر بھی کمزور ہے, مرید بھی کمزور ہے, جو مانگ رہا ہے وہ بھی کمزور, اور اللہ کو چھوڑ کر جس سے مانگ رہا ہے وہ بھی کمزور. ما قدر اللہ حق قدری, ان ظالموں نے, غیر اللہ کو پکارنے والوں نے اللہ کی قدر نہیں کی. ان اللہ لقوی عزیز, قوت والا, غلبے والا تو صرف ایک اللہ ہے, باقی سب اس کے در کے منگتے, اس کے در کے محتاج, اس کے در کے فقیر, اس کے در کے بکاری ہے. والذین تدعون من دونه ما یملکون من قطمیر, تم تو ان کو مختار کل سمجھتے ہو اور مالک کہتا ہے تم جن کو پکارتے ہو وہ کھجور کی گٹھلی پہ جو دھاگا ہوتا ہے دیکھا ہے کبھی, اس کے بھی مالک نہیں ہے. پوری دنیا کے پیر و فقیر بزرگ, کھجور کی گٹھلی پہ ایک دھاگا, ڈوبی ہوئی کشتیاں پار لگانا تو بہت بڑا کام ہے,
سوکھی ہوئی گود کو ہری کر دینا تو بہت بڑا کام ہے. مقدمے میں پھنسے ہوئے کو بری بری سرکار بری میری کھوٹی قسمت کرتے ہری ان مقدمات سے نکالنا تو بہت بڑا کام ہے. اللہ مالک کہتا ہے کھجور کی گٹھلی پہ جو دھاگا ہے یہ اس کے بھی مالک نہیں ہے. ان تدعوہم ان کو پکارو, اگر تم ان کو پکارو لا یسمعوا دعاءکم یہ تمہاری دعا کو سن ہی نہیں سکتے. تم کہو یا حضرت, تم کہو بارہویں امام مر گئے مارے گئے پیڑا غرق ہو گیا, تم کہو علی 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 مولا علی مشکل کشا میری کشتی پار لگا دے, کہتے رہو. ان تدعوہم لا یسمعوا دعاءکم, تم ان کو اگر پکارو تمہاری پکار کو سن نہیں سکتے. ولو سمعوا ما استجابوا لکم, اور اگر سن لے تو جواب نہیں دے سکتے. اگلی آیت مسئلے کو بڑا کھول کے بیان کرتی ہے. کاش یہ قرآن کی آیات ہمارے دلوں میں اتر جائے. وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ, قیامت کا دن ہوگا. وہ ایک ذاکر کہتا ہے قیامت کا دن ہوگا, مولا علی آئیں گے اور ہم بھی علی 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 کرتے ہوئے آئیں گے اور کہیں گے علی ہم تو تیرے ہیں, جہنم میں جانے کے لیے وہاں بھی تیرے ہیں, اور مولا علی ہمیں لے کر جنت میں چلے جائیں گے. اور قرآن کیا کہتا ہے, وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ يَكْفُرُونَ بِشِرْكِكُمْ, قیامت کا دن ہوگا یہ سارے اولیاء اللہ یہ سارے بزرگان دین تمہاری پکار کی اور تمہاری عبادت کا انکار کر دیں گے. یا ایہا الناس, اب اللہ عز و جل انسانوں کو ان کی اصلیت بتاتے ہوئے بیان کرتا ہے, یا ایہا الناس انتم الفقراء الی اللہ, تم نبی کو بلاؤ یا علی کو, تم پیروں کو بلاؤ یا بزرگوں کو, تمہاری حیثیت کیا ہے؟ یا ایہا الناس, اے انسانو, انتم الفقراء الی اللہ, تم میں سے کوئی مختار کل نہیں ہے, تم میں سے کوئی بگڑی بنانے والا نہیں ہے, تم میں سے کوئی غریب نواز نہیں ہے, تم میں سے کوئی داتا نہیں ہے, تم میں سے کوئی بری امام نہیں ہے, انتم تم سارے کے سارے فقراء الی اللہ, اللہ کے منگتے ہو, اللہ کے در کے بھوکے ہو, اللہ کے در کے بھکاری ہو, اللہ کے در کے سوالی ہو. واللہ هو الغنی الحمید, داتا کون ہے, غریب نواز کون ہے, بندہ نواز کون ہے, مختار کل کون ہے, عالم الغیب کون ہے, جو چاہے کر گزرے جب چاہے کر گزرے, جس کو ما کان ما یکون کا علم ہے, جس کے خزانے کسی کے لنگر کے محتاج نہیں ہیں, جو ہر چیز کا مالک ہے. واللہ هو الغنی الحمید, وہ غنی وہ صرف ایک اللہ ہے, باقی سارے کے سارے اس کے در کے منگتے محتاج بھوکے بھکاری اور کلاش ہیں. قرآن حکیم کے ایک اور مقام پر غور کیجیے, قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الارض, تم جن لوگوں کو اپنی ذہن اپنی سوچ اپنے زعم کے مطابق اللہ کے علاوہ پکارتے ہو کہ یہ بڑی کرنی والے ہیں, ان کے در پہ جو جاتا ہے خالی واپس نہیں آتا, گود ہری کر کے آتا ہے. مالک کیا کہتا ہے, لا یملکون مثقال ذرۃ فی السماوات ولا فی الارض, ان کے اختیار میں ان کے کنٹرول میں زمین میں اور آسمان میں ایک ذرہ بھی ان کی طاقت میں نہیں ہے. لا یملکون, یہ ایک ذرے کے بھی مالک نہیں ہے. تم تو ان کے سامنے جا کر یہ سوال اور یہ آوازیں بلند کرتے ہو کہ اب خدا کے پلے سے ہم نے لینا ہی کیا ہے, جو لینا ہے وہ لے لیں گے در مصطفیٰ سے, لیکن اللہ مالک ان کے بارے میں کہتا ہے لا یملکونا, یہ مالک نہیں ہے مثقال ذرۃ, رائی کے دانے کے برابر, فی السماوات ولا فی الارض, نہ آسمان میں نہ زمین میں.
وَمَا لَهُمْ فِيهِمَا مِنْ شِرْكِ. اور جب اللہ نے یہ زمین و آسمان بنایا تھا اس وقت یہ اللہ کے اس تخلیق میں اللہ کے ساتھی اور ساجی نہیں تھے. وَمَا لَهُ مِنْهُمْ مِنْ ظَهِيرٍ. آئیے ذرا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھتے ہیں کہ مختار کل کون ہے جو چاہے کر گزرے؟ کیا اللہ کے نبی ہے یا کوئی اور ولی ہے یا یہ شعبہ اللہ نے عبد القادر جیلانی کو دے رکھا ہے؟ صحیح بخاری، مسلم، مسند احمد، ترمذی، سنن نسائی میں یہ روایت موجود ہے. حضرت انس بیان فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ماتھا مبارک احد کی میدان میں احد کے دن کفار نے حملہ کر کے آپ کو زخمی کیا، آپ کا ماتھا مبارک پھٹ گیا. فقال، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، کیف یفلح قوم شجوا نبیہم، یہ بھلا کیسے فلاح پائیں گے؟ آپ نے بھی سنا نا احمد رضا خان بریلوی صاحب کی کتاب کے اندر کہ ننگے مادر زاد ولی نے کہہ دیا، یہ جنتی تو جنتی، یہ جہنمی تو جہنمی. اس طرح کے کروڑوں بھی ہوں تو میرے نبی کے قدموں سے اڑنے والی مٹی کے ایک ذرے کے برابر نہ یہ پیر اور مولوی بن سکتے ہیں نہ ان کے مرید بن سکتے ہیں. ساری کائنات ایک پلڑے میں اور محمد رسول اللہ ایک پلڑے میں ہو تو پوری کائنات مل کر نبی کے برابر. یہ تو کہتے ہیں کہ ہمارے بزرگوں نے جو کہہ دیا وہ ہو کر رہتا ہے، اور ادھر صحیح بخاری، صحیح مسلم، مسند احمد، ترمذی، نسائی میں یہ حدیث موجود ہے کہ احد کا میدان ہے، حضرت انس راوی ہے، کفار نبی کا ماتھا پھاڑ رہے ہیں اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی زبان مبارک سے جملہ نکل رہا ہے، کیف یفلح قوم شجوا نبیہم، یہ کیسے فلاح پائیں گے جنہوں نے اپنے نبی کا ماتھا پھاڑ دیا؟ کسی پیر نے کہا، کسی مولوی نے کہا، کسی تعویذ فروش نے کہا؟ یہ امام الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا. یہ فلاح نہیں پا سکتے تو فوراً قرآن حکیم کی یہ آیت اتر آئی، لیس لک من الامر شیء، اے نبی تیرا کوئی اختیار نہیں ہے، تجھے یہ کہنے کی کوئی اتھارٹی نہیں ہے کہ یہ فلا نہیں پا سکتے. سورۃ آل عمران ہے، آیت نمبر 128 ہے، لیس لک من الامر شیء او یتوب علیہم او یعذبہم فانہم ظالمون، اے نبی تیرا اختیار نہیں ہے، اللہ چاہے ان کو جن کے بارے میں تو نے کہا یہ فلا نہیں پا سکتے چاہے ان کو معاف کر دے اور چاہے ان پر عذاب اتار دے، انہوں نے تجھ پہ ظلم کیا ہے، لیکن تجھے یہ کہنے کا اختیار نہیں یہ فلا کیسے پائیں گے. احد کا جب حملہ بیک سائیڈ سے ہوا اس کی پلاننگ کس نے کی تھی؟ خالد ابن ولید نے رضی اللہ عنہ وارضا. پھر اللہ کے نبی نے کیا کہا تھا؟ یہ فلا نہیں پائیں گے. اور خالد ابن ولید کو پھر اللہ نے کیا بنایا؟ سیف اللہ. نبی تو کہے یہ فلا نہیں پائے گا جنہوں نے مجھ پہ حملہ کر کے میرے ماتھے کو پھاڑا، اور مالی کہتا ہے نبی تیرا اختیار نہیں ہے، تو مختار کل نہیں ہے، تو جو چاہے کر گزرے نہیں ہے، لیس لک من الامر شیء، تیرا کوئی اختیار نہیں، ایک اللہ ہے، چاہے ان کو معاف کر دے اور خالد کو سیف اللہ بنا دے اور چاہے ان پر عذاب نازل کر دے، انہوں نے ظلم کیا ہے. جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے نکلا ہوا جملہ اللہ کی مرضی کے بغیر پورا نہیں ہو سکتا تو آج کل کے کسی پیر صاحب کے کہنے سے وہ بات کیسے ہو سکتی ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی قوم پر بد دعا کی. حدیث میں آتا ہے، صحیح بخاری میں روایت ہے، عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما بیان فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب رکوع سے سر اٹھاتے اور سر اٹھانے کے بعد آخری رکعت میں فجر کی نماز میں دعا کر کے کہتے، اللہ فلاں پہ لعنت کر، فلاں پہ لعنت کر، فلاں پہ لعنت کر. یدعو علی صفوان ابن امیہ، صفوان بن امیہ پر لعنت کرتے، سہیل بن عمر پہ لعنت کرتے، حارث بن ہشام پہ لعنت کرتے. اللہ کے نبی عام بات نہیں کر رہے زبان سے، نماز فجر کے اندر قنوت نازلہ پڑھ رہے ہیں اور اللہ کے سامنے ہاتھ اٹھا اٹھا کے سوال کر رہے ہیں، اللہ فلاں پہ لعنت، فلاں پہ لعنت. اور مالک
اپنے قرآن کی اس آیت کو اتار دیتا ہے، لیس لک من الامر شیء، اے نبی تیرا کوئی اختیار نہیں ہے، تیرا اختیار نہیں ہے کہ فلا برباد ہو اور فلا بچے، یہ ایک اللہ مختار کل ہے، وہ جس کو چاہتا ہے ہدایت دے دیتا ہے اور جس کو چاہتا ہے برباد کر دیتا. جب اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ مقام اور یہ اتھارٹی نہیں، تو پھر آج کل کے پیر و فقیر، آج کل کے مولوی اور ملا کے اندر یہ صفت کیسے آ سکتی ہے؟ صحیح بخاری میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جب یہ آیت نازل ہوئی، وَأَنذِرْ عَشِيرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ، اے نبی اپنے قریبی رشتہ داروں کو ڈرائیے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قریشیوں کو مخاطب کیا، یا معشر قریش، اے قریشیو اپنی جانوں کو جہنم کی آگ سے بچا لو، لا اغنی عنکم من اللہ شیئا، اگر اللہ نے تجھے پکڑ لیا تو میں تمہیں چھوڑا. ہمارے یہاں کیا کہتے ہیں، جہنم میں تو کیا، میرا سایہ بھی نہ جائے گا، کیونکہ غوث پاک سے یہ دیکھا. ہم بابا جی کی گیارہویں دیتے ہیں، انہوں نے کہا ہے بیٹا بس تو سالانہ نذرانہ ہمارے چندے میں ڈالتا رہا کر، اور میں جانوں اور اللہ جانے. ایک بزرگ نے اپنی کتاب میں لکھا ہے، انہی کے بزرگوں نے، کہ جب منکر نکیر بابا عبد القادر جیلانی کے پاس، اب منکر نکیر کو نہیں پتا تھا یہ کون ہے، سوال جواب کرنے کے لیے پہنچے، تو انہوں نے آتے ہی کہا، اسے اٹھا کر بٹھایا، من ربک، کہا بھائی پہلے سلام علیکم کرو بعد میں جواب دوں گا. انہوں نے سلام کے لیے آگے ہاتھ بڑھایا تو بابا جی نے فرشتے کا ہاتھ پکڑ لیا زور سے، کہا یہ بات تو بعد میں بتاؤں گا، من ربک پہلے یہ بتاؤ، جب اللہ نے کہا تھا میں آدم کو پیدا کرنے لگا ہوں تو تم نے یہ کیوں کہا تھا سارے انسانوں کے بارے میں کہ یہ خون بہائیں گے؟ فرشتے حیران، ہکے بکے بھی پوچھ رہے، کچھ اور آئے تھے اور الٹا ہم ان کا امتحان لیتے، یہ تو میرا امتحان لے رہے. فرشتوں نے کہا حضرت یہ بات تو سارے فرشتوں نے کہی تھی، ہم دو نے اکیلے تو نہیں کی، آپ ہمیں چھوڑیے ہم پوچھ کر آتے ہیں. کہا دونوں کو چھوڑوں گا تو پھر گارنٹی کیا ہے تم واپس آؤ گے؟ ایک کو پکڑتا ہوں ایک کو چھوڑتا ہوں، جاؤ پوچھ کر آؤ. ایک کو پکڑ لیا، دوسرا فرشتہ چھوڑ دیا. اب یہ دوسرا فرشتہ روتا روتا اللہ کے پاس گیا کہ اللہ پاک وہاں تو کوئی سبز چولے والے بابا جی ہیں، میں نے کہا من ربک، اس نے کہا سلام علیکم تو کرو، ہم نے ہاتھ آگے بڑھایا تو ہمارے فرشتے ساتھی کو پکڑ لیا اور پوچھتے ہیں تم نے یہ کیوں کہا؟ تو اللہ عز و جل نے عبد القادر جیلانی سے، نعوذ باللہ تعالی اللہ عما یقولون، ان ظالموں نے میرے رب کی قدر اور عزت کو نہیں پہچانا. وہ اللہ کہتا ہے اگر میں عیسیٰ، اس کی ماں مریم، ومن فی الارض جمیعا، اور زمین میں جتنے جو کچھ بھی ہے سب کو اٹھا کر جہنم کے حوالے کر دوں تو اللہ سے کوئی پوچھ نہیں سکتا. اللہ نے کہا تو میرے فرشتوں کو چھوڑ دے، فرشتوں نے معافی مانگی، اللہ نے کہا فرشتوں کو چھوڑ دے. اب عبد القادر جیلانی بارگیننگ کر رہے ہیں اللہ کے ساتھ، کہا ہاں چھوڑتا ہوں ایک شرط پہ، تو میرے سلسلہ قادریہ کے سارے مریدوں کو جہنم سے نجات دے دے، میں تیرے فرشتے کو چھوڑ دوں گا. کہا جا میں نے تیرے سارے مریدوں کو چھوڑ دیا، اس نے کہا جا میں تیرے فرشتوں کو چھوڑ دیا. یہاں تو یہ پٹی پڑھائی جاتی ہے، یہاں تو یہ عقیدہ بیان کیے جاتے ہیں، اور ادھر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارک ہے، پوری کائنات، پوری کائنات کے پیر، پوری کائنات کے فقیر، پوری کائنات کے اولیاء اللہ، بابے اور ملنگ ایک پلڑے کے اندر رکھ دو اور محمد الرسول اللہ ایک پلڑے میں ہو، کائنات ایک پلڑے میں ہو، ساری کائنات مل کر محمد کے برابر صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ کے نبی کہہ رہے ہیں اے قریشیو اپنی جانوں کو خود بچا لینا، میں تمہیں چھڑا نہیں سکوں گا. پھر نام لے کر کہا یا عباس ابن عبد المطلب، اے عباس بیٹے عبد المطلب کے، لا اغنی عنک شیئا، میں تیرے کچھ کام نہ آ سکوں گا قیامت کے دن. اللہ کے مقابلے پر اگر اللہ نے پکڑ لیا اپنی بیٹی سادات کی ماں فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا، مخاطب کر کے کہتے ہیں یا فاطمہ بنت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اے محمد کی بیٹی فاطمہ، سلینی من مالی ما شئتی،
جو جی میں آتا ہے بابا کے مال میں سے مانگ لے بیٹی دے دوں گا. باپ بیٹی کا رشتہ ہی بڑا پیارا ہوتا ہے. لیکن لا اغنی عنك من اللہ شیئا, اے فاطمہ اگر رب نے پکڑ لیا تیرا باپ نبی ہوتے ہوئے بھی تجھے چھڑا نہ سکے گا. سوچئے ذرا, ان عقیدوں کو سامنے رکھیے, ان کے ننگے پیروں کے ننگے بچے جو کہہ دیتے ہیں وہ پورا ہو جاتا ہے, اور ادھر محمد رسول اللہ بیٹی سے کہہ رہے ہیں بیٹی دنیا میں کچھ مانگنا ہے تو مانگ لے, دے کر راضی کر لوں گا, لیکن اللہ کے دربار میں تجھے چھڑا نہ سکوں گا. اور اپنے بارے میں اللہ کے نبی کہتے کیا ہے, قل انی اخاف ان عصیت ربی عذاب یوم عظیم, اگر میں اپنے رب کی نافرمانی کروں تو مجھے بڑے دن کے عذاب کا ڈر ہے, مجھے بڑے دن کے عذاب کا ڈر ہے اگر میں اپنے اللہ کی نافرمانی کروں. مسند احمد میں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, میرا تمہارا, اپنے رشتہ داروں کو مخاطب کر کے, میرا تمہارا دنیا کے رشتوں کا جوڑ ہے جس کو دنیا کے اندر نبھاؤں گا, ادا کروں گا ان کے حقوق کو, لیکن یاد کرو قیامت کے دن اللہ کے عذاب سے میں تمہیں بچا نہیں سکتا. قرآن حکیم کی طرح اس مقام پہ غور کیجیے, وَقَالُوا اتَّخَذَ الرَّحْمَنُ وَلَدَا سُبْحَانَهُ بَلْ عِبَادٌ مُكْرَمُونَ, پیروں سے آگے بات چلتی ہے, کچھ لوگ فرشتوں کو بہت کچھ کرنے والا سمجھتے ہیں. آپ نے تعویذ دیکھے ہوں گے کبھی, یا جبرائیل یا میکائیل یا اسرافیل یا فلاں یا فلاں یا فلاں. اشرف علی تھانوی صاحب نے بہشتی زیور کے اندر یہ فرشتوں کے, بزرگوں کے, اولیاء کے تعویذ تو ہم نے سنے ہیں, اس میں ایک اور تعویذ بھی لکھا ہوا ہے جس میں فرعون, حامان, قارون, شداد, ان کے نام بھی دیے ہوئے. سبحان اللہ, جن کا رب زندہ ہوتا ہے انہیں کسی اور کے سہاروں کی ضرورت نہیں ہوا کرتی. ان فرشتوں کو لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ فرشتے ہمارا, ہماری مشکل ٹال دیں گے, ہماری مصیبتیں دور کر دیں گے, ہمارے معاملات کو حل کر دیں گے. اور کچھ لوگوں کا عقیدہ ہے جیسے کفار مکہ کا تھا کہ یہ فرشتے اللہ کی بیٹیاں ہیں, تو انہوں نے کہا کہ رحمان نے تو بیٹا پکڑا ہے, سبحانہ اللہ اس بات سے پاک ہے, بلکہ یہ جتنے بندے ہیں یہ سب اللہ ہی کے بندے ہیں اور یہ فرشتے بھی اللہ کے بندے ہیں, ان کو جو حکم دیا جاتا ہے یہ اس حکم پہ عمل کرتے ہیں. سنیے ذرا ان کے بارے میں, ان کے تعویذ لٹکانے والوں ذرا سنو ان فرشتوں کی حیثیت قرآن کیا بیان کرتا ہے. وَلَا يَشْفَعُونَ وَلَا يَشْفَعُونَ, اور یہ سفارش نہیں کریں گے, شفاعت نہیں کریں گے. تم دنیا میں یا جبرائیل یا میکائیل یا اسرافیل کے بڑے بڑے تعویذ بنا کے کمروں میں لٹکا لو, گلے میں لٹکا لو, گاڑی سے لٹکا لو, بازوؤں سے باندھ لو. وَلَا يَشْفَعُونَ إِلَّا لِمَنِ ارْتَضَى, یہ قیامت کے دن سفارش اس کی کریں گے جس کی سفارش کرنے کی اللہ ان کو اجازت دے گا اور اللہ راضی ہوگا. اپنی مرضی سے, اپنے اختیار سے, اپنے کنٹرول سے, اپنی چاہت سے یہ کسی کے لیے اللہ کے دربار میں سفارش بھی نہیں کر سکتے. تو مختار کل کون ہوا پھر؟ نہ فرشتے ہوئے, نہ اولیاء اللہ ہوئے, نہ انبیاء ہوئے. مختار کل جو چاہے جب چاہے کر جائے, جس کی کہی ہوئی بات کو کوئی ٹال نہ سکے, وہ صرف ایک عرش والا اللہ ہے. اور یہ فرشتے اللہ کی مخلوق جو اللہ سے ڈرتے ہیں, جن کے ڈر کی کیفیت کیا ہے جب ان پر وحی ہوتی ہے, یہ اپنے پروں کو مارتے ہیں اور ایسی آواز پیدا ہوتی ہے جیسے پتھر پہ کوئی زنجیر ڈالی جائے تو آواز پیدا ہوتی ہے, اور پھر کہتے ہیں کہ ہمارے رب نے جو کہا ہے وہ حق کہا ہے, ہمارے رب کی کہی ہوئی بات غلط نہیں ہو سکتی. جب ان کی اپنی کیفیت یہ ہے تو بتائیے یہ کسی کی مصیبت کو کیسے ٹال سکتے ہیں؟ ان کے ناموں کے لکھے ہوئے تعویذ دکان اور مکان میں لٹکانے سے خیر اور برکت کیسے ہو سکتی ہے کہ جب خیر اور برکت کا سارا اختیار صرف ایک اللہ کے ہاتھ میں ہے؟
قرآن حکیم کے اس مقام پہ غور کیجئے، وَكَم مِن مَلَكٍ فِي السَّمَاوَاتِ لَا تُغْنِي شَفَاعَتُهُمْ شَيْئًا إِلَّا مِن بَعْدِ أَن يَأْذَنَ اللَّهُ لِمَن يَشَاءُ وَيَرْضَى وَكَم مِن مَلَكٍ فِي السَّمَاوَاتِ، آسمان میں کتنے فرشتے ہیں، لا تغنی شفاعتهم شیئا، جن کی سفارش کسی کو کوئی فائدہ نہ دے سکے گی، الا من بعد ان یاذن اللہ، ہاں اس کے بعد کہ اللہ ان کو اجازت دے، لمن یشاء ویرضا، اس کے لیے جس کے لیے اللہ راضی ہو اور اللہ پسند کرے. اللہ کے لیے اعلیٰ مثال سمجھانے کے لیے بات، ہمارے انڈیا پاکستان میں جب امتحانات ہوتے ہیں تو 33 نمبر والا پاس ہو جاتا ہے، اور اگر کسی کے 25, 27, 30 نمبر ہوں، وہ اپنے ٹیچر کے پاس جاتا ہے، ٹیچر ہیڈ ماسٹر کے پاس جا کر سفارش کرتا ہے، جی یہ ہمارا بڑا قریبی عزیز ہے، دوست ہے، پیار کرنے والا ہے، اس کے ابو سے میرے بڑے تعلقات ہیں، تو یہ 30 نمبر تو اس نے لے لیے ہیں، آپ مہربانی فرما کے 3 نمبر پاس مارک اس کو دے دو، اضافی نمبر دے دو تاکہ یہ پاس ہو جائے. کیا خیال ہے، ہیڈ ماسٹر اس کی سفارش مان کے پاس کر دے گا بچے کو، 3 نمبر اپنے پاس سے اضافی دے دے گا. اچھا اب اسی ماسٹر صاحب کے پاس ایک اور بچہ آئے، کہے جی آپ میری بھی سفارش کرو، دیکھو آپ نے اس کی سفارش کی اور وہ پاس ہو گیا، میری بھی کر دو. وہ پوچھے بیٹا تیرے نمبر کتنے ہیں، کہا نمبر تو میرے انڈا ہی ہے اور کچھ نہیں، زیرو ہی ملا ہے مجھے، تو میں کوئی سوال حل نہیں کر سکا. کہے گا بے وقوف، تیری سفارش کر کے میں نے اپنی بےزتی کروانی ہے، بھئی کچھ تیرے پلے میں ہوتا، کچھ میں سفارش کرتا، کام بن جاتا. اور جس کے پاس ہے ہی زیرو، اس کی سفارش کون کرے گا؟ اور جو شرک کرتا ہے، قیامت کے دن اس کے نام اعمال کے اندر کوئی نیکی باقی نہیں رہے گی. لہذا مشرک کی سفارش، قبر پہ سجدہ کرنے والا، قبر پوجنے والا، قبر کا طواف کرنے والا، قبر پہ نثر و نیاز دینے والا، قبر پر پیر صاحب کی قبر کی مٹی چاٹ کر شفا کی امیدیں لگانے والا، وہاں کے کڑے پہن کر، انگوٹھیاں اور پتھر، لولو اور مرجان پہن کر کے یہ پیر صاحب کے ہاتھ لگے ہوئے ہیں، تبرک والے یہ پتھر ہیں، یہ فیروزہ پتھر ہے، یہ یاقوت پتھر ہے، بابا جی نے اس پہ دم کیا ہے، یہ پہننے سے بواسیر ختم ہو جاتی ہے، یہ بزرگ بڑی پہنچی ہوئے ذات ہے، یہ جو عطا کر دیتے ہیں، یہ مانسہرے کا ننگا پیر ہے، یہ نواز شریف کو ڈنڈے مار دیتا ہے وہ وزیر اعظم بن جاتا ہے، بے نظیر بھٹو کو مار دیتا ہے تو یہ وزیر اعظم بن جاتی ہے، یہ بڑے پہنچے ہوئے ہیں، ان کے کرنے دھرنے سے سارے مسئلے حل ہو جاتے ہیں، جو یہ عقیدہ رکھتا ہے وہ مشرک ہے، اور مشرک کی شفاعت قیامت کے دن نہ اولیاء کر سکیں گے نہ فرشتے کر سکیں گے، کیونکہ ان کا ٹھکانہ ہمیشہ کی جہنم ہے. یہاں تو یہ عقیدے ہیں کہ ان سب کے اختیار میں، قرآن، امام کائنات، امام اعظم، قائد اعظم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ایک بات کہتا ہے. بس یہی بات کہہ کر اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. اللہ عز و جل کے قرآن حکیم کی آیت پہ غور کیجئے، اور پھر سوچئے جب نبی کا مقام اللہ کی شریعت میں اللہ کے فرامین کے مقابلے پہ یہ ہے، تو اس شریعت میں کوئی اور دم کیسے مار سکتا ہے. وَلَوْ تَقَوَّلَ عَلَيْنَا بَعْدَ الْأَقَاوِيلِ لَأَخَذْنَا مِنْهُ بِالْيَمِينِ ثُمَّ لَقَطَعْنَا مِنْهُ الْوَتِينَ فَمَا مِنْكُمْ مِنْ أَحَدٍ عَنْهُ حَاجِزِينَ. اگر یہ رسول علیہ الصلوۃ والسلام کوئی بات اللہ کی شریعت میں اپنے پاس سے کہیں، اللہ کے ذمے کوئی بات لگائیں، اپنی مرضی، اپنی خواہش سے کچھ کہیں، اللہ کے ذمے لگائیں، نتیجہ کیا نکلے گا؟ لَأَخَذْنَا مِنْهُ بِالْيَمِينِ، ہم ان کو دائیں ہاتھ سے پکڑ لیں، ہم ان کو دائیں ہاتھ سے پکڑ لیں، پھر ان کی شہرگ کو کاٹ ڈالیں، تم میں سے کوئی اپنے نبی کو چھڑا بھی نہ سکے. یہ اللہ کی شریعت ہے، یہ اللہ کا دین ہے، یہ اللہ کی توحید ہے، اس کی نگہبانی اللہ کے ذمے ہے. بتائیے جب اللہ کے نبی اپنے پاس سے اللہ کی شریعت میں کوئی اضافہ نہیں کر سکتے، اللہ کے ذمے کچھ نہیں لگا سکتے، بلکہ وہ بھی پابند ہیں اللہ کی طرف سے اتاری گئی وحی کے، تو پھر کوئی اور پیر، بابا، بزرگ وہ کیسے اس اختیار کے اوپر براجمان ہو سکتا ہے کہ جو وہ کہتا جائے، جو اس کی زبان سے نکلتا جائے،
وہ کہتے ہیں ملتان کے اندر ایک شاہ شمس تبریز بہت بڑے بزرگ ہیں، BBC.com پر بھی انٹرنیٹ پر بھی ان کی یہ پوری زندگی اور سیرت پہ ایک فلم موجود ہے۔ ان کو بھوک لگی، کسی قصائی نے گوشت کا ٹکڑا دے دیا، وہ ایک ہوٹل والے کے پاس گئے پکا کر دے دو، دوسرے کے پاس گئے، تیسرے کے پاس گئے، پرانے حال برے حال کپڑوں میں، تو ہر کسی نے تھتکار دیا، کسی نے بات نہیں مانی۔ بالآخر جب غیظ و غضب میں آئے، ان کا نام تھا شمس اور جو اوپر سورج ہے اس کا نام بھی شمس ہے، تو غضب میں آ کر کہنے لگے تو بھی شمس ہے اور میں بھی شمس ہوں، ذرا نیچے آ، یہ دنیا والے پکا کر نہیں دیتے، تو ہی کو بھیا کر لے، خیال کر لے۔ سورج سوا نیزے پہ آ گیا اور انہوں نے گوشت کا ٹکڑا آگے کیا اور وہ سورج اس گوشت کو بھون کر واپس چلا گیا۔ نیچے بیٹھے والے سبحان اللہ کیا کرامت ہے ہمارے بزرگوں کی، کیا مختار کل ہے ہمارے بزرگ، ان کا کنٹرول تو سورجوں پہ بھی چلتا ہے۔ کوئی ان عقل کے اندھوں سے پوچھے کہ سورج جب نیچے آیا اور پیر صاحب کے ہاتھ میں پکڑے ہوئے گوشت کے ٹکڑے کو بھونا، تو پیر صاحب کا اپنا جسم جو تھا یہ فولاد کا بنا ہوا تھا یا پتل کا تھا جو اس کو کچھ نہیں ہوا؟ کہا اس دن سے لے کے آج کے دن تک ملتان کے اندر بہت گرمی پڑتی ہے۔ تم تو یہ کہتے ہو اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیٹی فاطمہ کو، اپنی پھوپھی صفیہ کو، اپنے چچا حمزہ کو، اپنے چچا عباس کو مخاطب کر کے کہتے ہیں اپنی جانوں کو خود بچا لینا، دنیا میں جو کہتے ہو مجھ سے مانگتے ہو لے جاؤ، لیکن قیامت کے دن اللہ اگر پکڑ لے تو میں تمہیں چھڑا نہیں سکوں گا۔ مختار کل صرف ایک اللہ ہے، اللہ کے علاوہ باقی جتنے ہیں وہ اللہ کے اولیاء ہو، انبیاء ہو، بزرگان دین ہو، جتنے ہیں وہ سب انتم الفقراء الی اللہ، وہ اللہ کے در کے منگتے ہیں، اللہ کے در کے بھوکے ہیں، اللہ کے در کے بھکاری ہیں، اللہ کے در کے سوالی ہیں۔ اسی لیے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا کوئی بھی اپنے عملوں کی بنیاد پر جنت میں داخل نہیں ہو سکتا۔ سائل نے کہا انت یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ بھی؟ آپ نے کہا ہاں میں بھی اپنے عملوں کی بنیاد میں جنت میں نہیں جا سکتا، اس وقت جنت میں جاؤں گا جب اللہ اپنی رحمت میں مجھے ڈھانپ لے گا۔ اقول قولی هذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔